حالت میں ٹوتھ پیسٹ کرنا صحیح نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص روزے کی حالت میں ٹوتھ پیسٹ کرتا ہے، اس کے اجزاء یعنی اس کے انش اگر حلق میں اتر گئے تو روزہ فاسد ہو جائے گا، یعنی ٹوٹ جائے گا۔ اسی طرح روزے داروں کو یہ سہولت ہے کہ وہ سفر میں روزہ نہ رکھنے کی گنجائش ہے۔ اگر کوئی شخص روزہ دار ہے اور سفر کرنا چاہتا ہے تو ایسے موقع پر اس کو سہولت ہے کہ وہ روزہ نہ رکھے بلکہ اس کی قضا ادا کرے۔ سفر میں روزہ نہ رکھنے کی گنجائش بتائی گئی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی مہیلا گربھوتی ہے یعنی حاملہ ہے، اس کو ڈاکٹر نے منع کیا ہے یا اس کو روزہ رکھنے سے کچھ پریشانی سامنے آ سکتی ہے، تو اس کو گنجائش ہے کہ وہ روزہ قضا کر سکتی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی مہیلا بچے کو دودھ پلاتی ہے اور روزہ رکھنے سے اس کا دودھ نہیں اتر رہا ہے، یا بچے کو یا اس کی خود اپنی جان پر کوئی پریشانی آنے کا ڈر ہے، تو وہ روزہ قضا ادا کر سکتی روزہ قضا کر سکتی ہے۔ اس کو بعد میں ان روزوں کی قضا کرنی ہوگی، یعنی ادائیگی کرنی ہوگی۔